بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اسباب اختیار کر کے اللہ پر توکل کریں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں اونٹ کو باندھوں پھر اللہ پر توکل کروں، یا اسے کھلا چھوڑ کر اللہ پر توکل کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسے باندھو پھر اللہ پر توکل کرو. ماشاءاللہ، نیچے والا موجود ہے. ویورس، اس حدیث میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں اونٹ کو باندھوں پھر اللہ پر توکل کروں، یا اسے کھلا چھوڑ کر اللہ پر توکل کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے باندھو پھر اللہ پر توکل کرو. سو ویورز، ویڈیو کو آگے شیئر کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.